खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में। और सुबह हिदायत का आज का ये खुसूसी प्रोग्राम है 14 अगस्त जश्न आज़ादी पाकिस्तान, और हमारे पाकिस्तानी बहन भाइयों को एक बार फिर जश्न आज़ादी की बहुत बहुत मुबारक हो। तो बात हो रही है पाकिस्तान ने इस हवाले से क्या गलतियाँ की माजी में, और वही कौमें तरक्की करती हैं जो अपनी गलतियों से सीख के फिर आगे अपने मुस्तकबिल को संवारती हैं। तो ऐसा हो नहीं सकता कि गलतियों पे गलतियाँ कौमें करती जाएं और फिर दुनिया में कोई मुकाम हासिल कर लें। अभी ज़ियारत रेजिडेंसी नवाज शरीफ साहब पहुँचे हुए हैं, जहाँ पर तोड़ फोड़ की गई कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की वो आखिरी आरामगाह जहाँ पर उन्होंने चंद दिन गुजारे थे। तो वहाँ पर उन्होंने कहा कि अगर अमन व सुकून के 10 साल मिल गए तो मुल्क बहुत तरक्की करेगा। तो इसके लिए स्टेप्स बहुत अहम मैटर करते हैं कि अमन व सुकून अगर कायम करना है तो ऐसी जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन ज़रूर होना चाहिए, उनसे आप बिल्कुल कतई ताल्लुक़ होना चाहिए। ऐसे लोगों को पकड़ना चाहिए कि जो खुद कहते हैं कि हमारे पास 500 जो है खुदकुश बम्बार मौजूद हैं। तो अमन सुकून लाना है तो उसके लिए कुछ ना कुछ काम भी करना चाहिए, बैठे बैठाए अमन सुकून नहीं आ सकेगा। एक और कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। फारूक भाई मुसोसन सीदात का मैं वाटफोर्ड से जी मेहरबानी करता हूँ। बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम। आपके सब सामीन नाज़रीन को आज की ईद 14 अगस्त की ईद मुबारक हो। खैर मुबारक, खैर मुबारक, खैर मुबारक। बदकिस्मती से मैं सोर थ्रोट में अच्छा गला खराब है। हुआ हूँ कि आज इसकी तकरीब में लंदन नहीं जा सका हूँ। अच्छा। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि अफकार डॉक्टर मोहम्मद इकबाल के, कावशें हज़रत कायद आज़म अलैहिर्रहमत की जी, दौलत राया साहब महमूदाबाद की जी, नाम चौधरी रहमत अली का, तराना हफीज जलंधरी का और मुफ्ता हमारा। बिल्कुल पाकिस्तान में हमें ये नेमत रकबा असल में बगैर कोशिश के मिली है। जी हाँ। ये बहुत से गिले गुजारियां भी हैं, लेकिन वो कहते हैं ना कि ईद का दिन है इसलिए भूल जाना चाहिए, या खुशी का दिन है इसमें जिक्र ना करना चाहिए तो ज्यादा बेहतर रहेगा। सही। तो जहाँ तक ये ताल्लुक है कि पाकिस्तान से कितनी किसी को मोहब्बत है, वो किसी का शेर है, हुब्बे वतन से मुल्क सुलेमान खुश तक। सिर्फ वतन की मोहब्बत सलमान के वतन से बेहतर है, मुल्क से बेहतर है। खारे वतन जो सुबलो रिहान खुश तक, और अपने वतन का एक कांटा, भूगोल का कांटा, वो भी सुम्बल और रिहान की खुशबूदार घास से बहुत बेहतर है। आपका मुझे नहीं इल्म कि आप शहरी आबादी में रहते हैं या गई आबादी में। अक्सर हमारे यहाँ कहते हैं बड़ा दिन, असल में बड़ा दिन लफ्ज नहीं होता, ईद को कहते हैं बड़े दिन का। साल में जो एक बार आती है 14 अगस्त, ये जश्न बड़े दिन का है। आज रोज है बड़े दिन का, जिसमें इस साल के बाद आया है। अल्लाह ताला हम सबको मुबारक करे। और रहा ये सवाल ईद से, इससे हटकर आज बहुत खुशी का दिन है। इससे हटकर ये कि लोगों में कोताहियां हैं, कमियां हैं, कमजोरियां हैं हमारी हुकूमतों में, हमारे नुमाइंदगान में, हमारे अहले इक़्तिदार में। और अलबत्ता ये बात जरूर है कि आज का दिन बहुत अहम इसलिए है कि ये जरूरी नहीं है कि हालात रातों रात बदल जाएंगे, लेकिन एक बुनियाद पड़ गई है, एहसास हो गया है। अब के जो गुल्लू बट बनेगा उसे एहसास होगा कि मुझे देखा जा रहा है, कहीं से कोई कैमरा मुझे देख रहा है। जो आदमी करप्शन करेगा उसे पता होगा कि मेरे चेक की नकल कहीं ना कहीं मौजूद है। इसलिए ये बहुत अच्छी रविश पड़ गई है। और ये जो आज़ादी के मार्च हो रहे हैं, आज़ादी मार्च और दारुल काजी साहब का मार्च, इसकी बड़ी अहमियत इसलिए है, बहुत अहमियत इसलिए है, बहुत हद तक उन्होंने अपना मकसद हासिल कर दिया है कि वो जैसा आपने दारुल काजी साहब के बुनियादी उस प्रोग्राम में सुना होगा, जो उनका फरमान था कि हम बलूचिस्तान के लिए ऐसा करेंगे, अकलीतों के लिए हकूक हैं। ये एहसास हो जाना बड़ी बात है। इंशाअल्लाह रफ्ता रफ्ता उस पर अमल भी होना शुरू हो जाएगा। दुआओं में याद रखिए। बहुत शुक्रिया, आज़ादी मुबारक। बहुत शुक्रिया, आपको भी मुबारक हो शाह साहब, मेहरबानी जी। मकसूद हुसैन सैयद साहब थे हमारे साथ वाटफोर्ड से, और जैसे इन्होंने भी फरमाया कि हमें ये सब कुछ जो मुफ्त में मिल गया है तो शायद हमने इस चीज़ की कदर नहीं की, लेकिन अब वो ऐसी कौमें भी आपने देख ली कि अभी तक आज़ादी के लिए, फ़लस्तीन का इस वक्त सबसे बड़ी मिसाल है, कश्मीर की मिसाल है, और जो दीगर जगह हैं जहाँ पर लोग आज़ादी के लिए अभी भी तड़प रहे हैं, कुर्बानियाँ दे रहे हैं, और लाखों अफराद जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। तो हमें भी ज़रूर कदर करनी चाहिए। और कॉलर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बहुत शुक्रिया जनाब मौलाना मलिक याकूब साहब, मेहरबानी। भाई और बेटी बहन को भी मेरी तरफ से
सलाम वालेकुम अस्सलाम। और जश्न आज़ादी मुबारक। खैर मुबारक। बड़े खैर अफसोस के मुबारक। साथ कहना चाहता है कि हम इस दफ़ा जश्न आज़ादी बड़े दुख के साथ और बड़े ही गम के साथ मना रहे हैं सही। कि जब गरीबों का खून इसी धरती पर बहा जाए और अपनी हुकूमत के हाथों बहा जाए जी तो फिर जश्न आज़ादी की खुशी वो नहीं रहती। सही। और मुझे ये सब तमाम टॉक शोज और ये जो कुछ हो रहा है ये सब ड्रामा है। ईवान सदर की तकरीब हो या वज़ीर आज़म की PM हाउस की तकरीब हो, जी ये सब ड्रामे हैं और हुकूमत जो खेल रही है वो भी ड्रामा है। जी खुदा खबर ये ड्रामों से हम कब निकलेंगे, हकीकत की तरफ कब कदम बढ़ाएंगे। जी हाँ। और हुकूमत की तरफ से जो इक़दाम किए गए, मुझे वही कहना पड़ता है कि 100 प्याज भी खा लिए और 100 जूते भी खा लिए, आखिर इजाज़त दे दी। बिल्कुल। अगर इजाज़त देनी थी तो इतना बड़ा मार कुटाई करने का फायदा है क्या? कंटेनर्स कंटेनर्स रखे। जहान से इकट्ठे कर लिए, जी हाँ। आवाम को मुसीबत। एक हफ्ते से पाकिस्तान एक किस्म की बिल्कुल कैद है सारे पाकिस्तानी। बिल्कुल सही। अल्लाह से बिल्कुल दुआ सही। है कि अल्लाह से हुक्मरानों से हमें जल्द निजात दे। इलाही आमीन। अच्छा अच्छा मौलाना साहब, एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा, एक बात आपसे पूछना चाहूँगा। सन 47 से लेके आपको कौन सा ऐसे 5 साल लगे हैं या 10 साल लगे हैं कि लगा हो कि पाकिस्तान बहुत उसने तरक्की की है? किसके दौरे हुकूमत में ऐसा लगा आपको? देखिए, सच्ची बात तो ये है कि जिस तरीके से हमने हमारे नाम नहाद गासिब हुक्मरानों ने हमारे मुल्क की तरबियत की है जी। 47 कायद आज़म अलैहिस्सलाम की वफात हज़रत आयात के बाद जी हमने कौम की तरबियत की है इंडिया की फिल्मों से, इंडिया के फिल्मी गानों से, जी फहाशी से, उरियानी से। जी। आप देखिए यार, दुनिया के पाकिस्तान में जितने चैनल हैं उनकी आप एक दफा क्लिप्स ले लें जी और वो दिखाएं तो ये पता चलता है कि यूरोप से भी आगे गुजर गई है कौम। सही। जिस कौम के किरदार खत्म हो जाए, बेगैरती हो जाए, हम खवातीन को नंगा करके स्टेजों पर नचवा रहे हैं और फिर ये कह रहे हैं कि आप पाकिस्तान बना रहे हैं। मैंने बतदरीज हमने कौम की किरदार कुशी की है, किरदार तस्वीरकारी की तरफ और उरियानी की तरफ लेकर गए हैं। ठीक है। और मुझे बेगैरत हुक्मरानों पर तरस आता है और रहम नहीं आता बल्कि गुस्सा आता है। खुदा इनको गैरत करे और खुदा इनको तबाह करे। ये दूसरी खवातीन को स्टेज पर नंगा देखना चाहते हैं, उरियान देखना चाहते हैं और अपनी खवातीन को घर में। ये बेगैरती और हजूर का फरमान है कि जिस कौम से गैरत चली जाए उससे ईमान भी चला जाता है। ये हमारे बेगैरत और नायद और गासिब हुक्मरान हैं जिन्होंने पाकिस्तान को इस मंजिल पर पहुंचाया। पाकिस्तान में कहीं भी अच्छाई की तरफ कदम किसी हुक्मरान ने नहीं उठाया, बस जबानी गुलामी नारे हैं। कोई सही रहनुमा हमें अभी तक नहीं मिला। ठीक। कि पीने से तो साकी मुझे इनकार नहीं है, लेकिन ये इलाजे दिले बीमार नहीं है। सही। यूं देखें तो हर एक है एक से बेहतर, चखें तो कोई शय भी मजेदार नहीं है। वाह वाह। गुफ्तार को देखो तो फरिश्तों की ज़बां है, सद है कि इस कौम में किरदार नहीं रहा। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया मौलाना मलिक याकूब साहब। एक और कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फरूक भाई, और मेरी बहन को भी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सबसे पहले तो आपको और तमाम पाकिस्तानियों को जश्न आज़ादी मुबारक। खैर मुबारक। खैर मुबारक। और उसके बाद मैं एक अनपढ़ सा बंदा हूँ, मैं एक बात जरूर कहूँगा आज के अगर पाकिस्तान आज़ाद होगा तो ये आज़ाद पाकिस्तान गारंटी है आलम इस्लाम की आज़ादी की। ठीक है। अगर पाकिस्तान आज़ाद ना हुआ तो आलम इस्लाम हमेशा गुलाम रहेगा। ये एक बात मैं आपको आज ये कहना चाहता हूँ। ठीक है। और दूसरी बात ये कहना चाहता हूँ कि जो लोग कहते हैं कि टेबल पे फैसला होना चाहिए हर चीज का, तो मैं समझता हूँ कि जब भी पाकिस्तान का मुस्तकबिल हारा गया, टेबल पर बैठकर हारा गया। ठीक है। टेबल ने पाकिस्तान को कभी जिताया नहीं है। ठीक है। तो बात यह है कि हमें सबक जो लेना है करबला से कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने टेबल पर बैठकर नहीं, मैदाने जंग में और मैदाने अमल में और अल्लाह की इताअत में अपनी कुर्बानी देकर इस्लाम को हमेशा के लिए जिंदा किया है। और आजकल जो कहते हैं ना कि ये हुकूमत नहीं गिरनी चाहिए या जमहूरियत को कुछ नहीं होना चाहिए, उनको आपने भी लाले पड़े हुए हैं कि हमारा भी हिसाब करने वाला अगर कोई आ गया तो हमें भी अब हिसाब देना पड़ेगा।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر جنگ جو ہے نا وہ ٹیبل پہ بیٹھ کر جیت نہیں جاتی. کچھ جنگیں ایسی ہیں جو میدانوں میں نکلنے کے بعد جیتی جاتی ہیں. ٹھیک ہے. اور آج جیسے قوم نکلی ہے, میری تو دعا ہے کہ اللہ کرے کہ پاکستان حقیقی معنوں میں آزاد ہو جائے. ٹھیک ہے, شکریہ بھائی. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ جی. ایک اور کالر. السلام علیکم. جی السلام جناب, میں وعلیکم السلام جی, بہت شکریہ اظہر صاحب جی. سب سے پہلے آپ سب کو آزادی مبارک اور آپ کے سامعین کو بھی خیر مبارک. شکریہ. میں سب سے پہلے تو یہ کہوں گا کہ میں یہاں سے شروع کرتا ہوں کہ میں نے ابھی اپنے وزیر اعظم صاحب کی اسپیچ سنی ہے جو انہوں نے زیارت میں قائد اعظم کی جو کی ریزیڈنس تھی اس پہ افتتاح کرتے ہوئے کہی ہے. اس میں ایک بات انہوں نے کہی ہے کہ پاکستان کو معلوم نہیں کس کی نظر لگ رہی ہے. ٹھیک ہے. تو میں ان سے یہ کہوں گا سب سے پہلے کہ ہمارے بلا نوش تو اور توبہ کیا بات زاہدوں کی نظر لگ رہی ہے. کیا بات ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انفارچونیٹلی ہمارے ملک کو جو آزادی کے بعد ایک ترقی کی راہ پہ گامزن ہونا تھا وہ ایسے ہی ہے کہ نشان یہی زمانے میں زندہ قوموں کا شاید بدلتی ہیں صبح ہم جن کی تقدیر ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ جتنی ترقی اور ہمارے معاشرے میں ہونی چاہیے تھی انفارچونیٹلی فار ون ریزن اور دی ادر نہیں ہو سکی. اس کی جو بھی وجوہات ہیں ہم سب جانتے ہیں, وہ چاہے سیاستدانوں کی اپنی غلطیاں ہیں, کچھ اور چیزیں بھی ہیں ایسی بھی ہیں, لیکن بہرحال جو بھی کچھ ہے اب ترقی کی طرف انسان کو بہرحال گامزن تو رہنا چاہیے. لیکن اس سے زیادہ جو افسوس کی بات اس آزادی کے جشن میں ہوئی تھی اور جو اب اس سے بھی ان کو آزادی مل گئی ہے وہ تھی ماڈل ٹاؤن لاہور کی آپ کی محسوب, جس کو انہوں نے اس طرح سے کنٹین کر لکھا رکھا تھا کہ شاید یزیدیت کی یاد جن تھی وہ تازہ ہو رہی تھی. تو اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے جہاں تک ہم سمجھ رہے ہیں ہمارے جو چیف ہیں آرمی کے, ان کے میرے خیال میں حالانکہ ڈائریکٹ ان کا ریفرنس تو نہیں دیا جا رہا ہے لیکن یہ ایک بڑی اہم شخصیت نے اس میں انٹرفیئرنس کیا ہے جس کی وجہ سے یہ وہ نہیں دیکھنا چاہتے کہ خونخراب آزادی کے دن ہو اور نہ ہی کسی اور دن ہونا چاہیے. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. بہرحال جیسا بھی تھا اسی ضمن کے اندر میں ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ جو ایک پاکستانی نیوز چینل لیڈنگ چینل نے یہ بات کہی ہے کہ صاحب ہم اس معاملات میں فیصلے کیوں نہیں کر سکتے ہیں, اور جو ہمارے یہاں کے باہر کے سیاستدان پاکستان کے جو الطاف حسین کا نام لیا, عشرت العباد گورنر کراچی کا ان کا نام لیا, گورنر پنجاب کا نام لیا, کہ ان لوگوں کی آپس کی جو جد و جہد اور جو کچھ ہے اس میں انہوں نے یہ کارنامہ انجام دیا کہ اس مسئلے کو حل کیا. تو میں ان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کی سیاستدانوں میں اور آپ لوگوں میں خود میں اتنی صلاحیت اگر ہوتی تو یہ معاملہ آگے بڑھنا نہیں چاہیے تھا. بالکل صحیح. اور ہمارے جو پاکستان کے لوگ باہر رہتے ہیں ان میں ماشاءاللہ بہت کچھ صلاحیت ہے جو ان کے اندر پیدا ہوئی ہے. یہاں پر رہنے کے باوجود ان کے اندر حق و انصاف کی جو تمیز پیدا ہوئی ہے وہ اگر آ کر ہمارے پاکستان میں میرے خیال میں 1 سال بھی کام کر لیں تو آپ دیکھیں گا کہ پاکستان کا رخ جو ہے وہ کہیں سے کہیں بدل سکتا ہے. یہ کہہ دینا کہ صاحب ایسا نہیں ہوا. اور دوسری چیز یہ کہ میں اس سلسلے میں کریڈٹ تو ان کو ذوالفقار علی بھٹو کو دوں گا کیونکہ انہوں نے یہ ڈوئل نیشنلٹی آپ کا ایوارڈ کی ہے. تو آپ کیوں خواہ طاہر القادری کی نیشنلٹی کا رونر ہو رہے ہیں. ابھی تک صاحب وہ کینیڈا سے آئے ہیں طاہر القادری صاحب کا اپنا ایک مقام ہے. اور میں اسی ضمن میں یہ بھی کہوں گا کہ ہمارے جتنے علماء دین ہیں پاکستان کے اور دوسری جگہوں کے بھی خاص طور سے اس ملک میں بھی ان سب کو جو ایک اسلامی اچھی ریاست کا قیام کرنا کے لیے کوشش کرنی چاہیے اور موبلائز کرنی چاہیے. پریکٹیکل طور پر عملی سیاست میں حصہ لینا چاہیے. ہم میں کوئی تفریق نہیں ہونی چاہیے. ہم سب ایک ہیں, ایک مسلمان ہیں, ایک اللہ کو مانتے ہیں. حرم پاک بھی, اللہ بھی, قرآن بھی ہے. کیا بڑی بات ہے ہوں گے کہ مسلمان بھی ہے. تو آخر میں بس یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پہ گامزن کرے اور یہ کہ خدا کرے کہ تیری عرض پاک پہ اترے وہ فصل ہے جسے آئندہ اندیشہ احتجاج نہ ہو. کیا بات ہے. بہت شکریہ آزاد صاحب, بہت شکریہ. مانچسٹر سے ہمارے سینئر کالر, بہت اچھی بات ہے. آپ نے ایک زندگی بسر کی ہے تو جو بھی سینئرز آ رہے ہیں اس حوالے سے اپنا تجربہ بھی شیئر کر رہے ہیں. تو جی ابھی کچھ دیر پہلے میں فوٹیج دیکھ رہا تھا, طاہر القادری صاحب کے ساتھ غلام مصطفیٰ کھر صاحب بھی کھڑے ہیں اور یہ ہم چینج اور آزادی کی بات کر رہے ہیں, انقلاب کی بات کر رہے ہیں. تو غلام مصطفیٰ کھر صاحب بھٹو صاحب کے دور میں گورنر رہ چکے ہیں اور مجھے اس وقت بھی یاد آ رہا ہے جب نواز شریف صاحب جلا وطن تھے
تو جب وہ پاکستان تشریف لائے تو اس وقت نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی غلام مصطفیٰ کھر صاحب تھے، اور آج طاہر القادری صاحب جو انقلاب کی بات کر رہے ہیں، اب پتہ نہیں کھر صاحب میں ہو سکتا ہے چینج آ گیا ہو، انقلاب آ گیا ہو، لیکن جو ہمارے روایتی سیاست دان ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں جیسے وہ مقناطیس کے ساتھ کوئی نہ کوئی چیز جڑی ہوتی ہے، چپکی ہوتی ہے۔ چودھری برادران بھی جو ایک کہتے رہے ہیں کہ انہوں نے بھی کافی عرصہ یا تو میاں برادران نے حکومت کی ہے پنجاب میں اور یا پھر چودھری برادران نے حکومت کی ہے، تو وہ بھی اس انقلاب کے ساتھ ہیں۔ تو کچھ ایسے شاید وہ شفافیت یا کچھ پیورنیس جو ہے وہ آگے چل کے شاید ہمیں مل جائے، لیکن فی الحال اس میں کافی کثافتیں اس میں موجود ہیں، اس انقلاب میں، آزادی مارچ میں۔ بہت سے پرانے سیاستدان جن کو اب کوئی بھی نہیں پوچھ رہا تھا وہ بھی یہاں پر اس پنڈال میں آ چکے ہیں، تو اب دیکھتے ہیں وہ کیسے ان سے چھٹکارا حاصل کریں گے، یا ہو سکتا ہے کہ ان میں چینج آ گئی ہو، وہ ہو سکتا ہے کچھ پاکستان کی بہتری کے لیے اپنی پرانی غلطیوں سے انہوں نے سیکھ لیا ہو، لیکن ماضی ان کا کوئی اتنا شاندار نہیں رہا ہے پاکستان کی خدمات کے حوالے سے۔ تو بہت اچھے کالرز بھی آ رہے ہیں، بہت اچھے ان کے پوائنٹس آ رہے ہیں کہ پاکستان کس انداز سے ترقی کر سکتا ہے، اور نواز شریف صاحب یا کوئی بھی ہمارا رہنما جیسے مولانا ملک یعقوب صاحب نے فرمایا کہ ڈرامے اس وقت حکومت کر رہی ہے، اور جب تک ایک صحیح پیور اسلامی معاشرہ نہیں بن جاتا، اور اسلام بھی ہم نے اپنی مرضی کا کر لیا ہے نا، طالبان کہتے ہیں کہ ہمارا اسلام جس کو ہم مسلمان قرار دیں وہی زندہ رہ سکتا ہے، اگر کوئی بھی ہمارے فرقے سے الگ سوچ رکھنے والا ہے اس کو کوڑے بھی ماریں گے، اس کو ویسے ہی قتل کر دیں گے۔ تو اسلام یہی ہے جو آج ہمیں کچھ نہ کچھ نظر ضرور آ رہا ہے، ایک شیعہ سنی اتحاد بھی نظر آ رہا ہے، مجلس وحدت المسلمین ایک شیعہ جماعت ہے، اور پاکستان جو عوامی تحریک ہے جو طاہر القادری صاحب کی جو جماعت ہے اس میں مناج القرآن کی بہت سے اہل سنت ہمارے بھائی اکثریت اس میں ہے، تو یہ ایک اتحاد کی فضا یہاں بھی نظر آ رہی، کچھ سیاسی قوتیں بھی ہیں، اور پورا جو ایک اس وقت جو سفر جاری اسلام آباد کی طرف، اب دیکھتے ہیں کہ کس انداز سے اب وہ یہ نہ ہو کہ کوئی جس مقصد کے لیے عوام کو باہر نکالا گیا ہے، اب جو بھی بندہ گھر سے باہر نکلا ہے وہ اب یہ نہیں کہ طاہر القادری صاحب چند گھنٹوں کے بعد یا عمران صاحب جو ہے وہ چند گھنٹوں کے بعد اعلان کریں گے ٹھیک ہے جی ہم نے کمیشن قبول کر لیا، اب جس سٹینڈ کے ساتھ وہ گھر سے چلے ہیں اب اسی سٹینڈ پہ ان کو قائم رہنا ضروری بھی، اور جیسے انہوں نے چلے مذاقن بھی کہا یا جیسے کہا کہ جو بھی واپس آئے اسے بھی شہید کر دو، طاہر القادری صاحب کی وہ اس بات پہ کہ وہ بعد میں انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں نے مذاق کیا تھا، لیکن سوچ ہونی یہی چاہیے کہ اب واپس نہیں آنا بھائی، اب جو لوگوں کو اتنے گھنٹوں سے ہم نے بٹھایا ہوا ہے، بھوک پیاس سب کچھ انہوں نے برداشت کی ہے چینج کے لیے، اب مذاکرات کے نام پہ یہ نہ ہو کہ آپ کسی نہ کسی جال میں دوبارہ وہ پھنس جائیں، اور پھر عوام جو ہے اس بار اگر واپس آئی تو اس کا ویسے اعتماد اٹھ جائے گا کہ یہ روز روز ہمیں بلاتے ہیں چینج آتی نہیں ہے، اور یہ مارے کھانا، یہ ڈنڈے کھانا، یہ کنٹینر سے چھلانگیں مارنا، اور یہ اتنی زیادہ بھوک پیاس اس وقت کی جنریشن کا برداشت کر لینا، یہ بھی ایک انقلاب کی پہلی ایک سمجھ رہے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے، لیکن ان کو مایوس بھی نہیں کرنا چاہیے جو ہمارے بڑے لیڈرز ہیں۔ تو کچھ پرانے پاکستان کی کچھ کوئی بات شیئر کریں کہ کون سا آپ کو دور ایسا لگا کہ واقعی پاکستان جو ہے وہ ترقی کر رہا ہے، یا کوئٹہ کی کوئی اچھی ایسا وقت کہ جہاں پر ٹارگیٹ کلنگ بھی نہ ہو رہی ہو، کوئی ایسا ٹائم گزرا ہے آپ کے زندگی میں؟ ماشاءاللہ یہ تو آپ جیسے سبھی جانتے ہیں کہ یہ جو چیزیں تیزی سے جو یہ آئی رہی تھی، مار کٹائی اور یہ جو چیزیں ہیں تخریب کاریاں جو زیادہ عروج پر آئی ہیں، وہ ودن میرے خیال میں 20 ایئرس کے اندر یہ چیزیں لاسٹ 20 ایئرس کے اندر زیادہ تیزی سے یہ بڑھی ہیں۔ اس سے پہلے ایسا کوئی وہ نہیں تھا کہ آپ ایون اب کراچی کے جیسے حالات دیکھ لیں تو وہاں اگر باہر نکلتے تھے تو کوئی ایسی چیز ہمیں محسوس نہیں ہوتی تھی، لیکن یہ 20 سالوں کے اندر بہت زیادہ تیزی سے اس چیز نے پکڑا کہ لوگوں کو، یعنی جو تقریب کار ہیں ان کو دیکھیں فری ہینڈ دیا ہوا ہے، اب جیسے ہر چیز موجود ہے، کل ہم بات کر رہے تھے گلو بٹ کی کہ ہر توڑ پھوڑ پیچھے پولیس کھڑی ہے، وہ آرام سے اس نے ہر چیز توڑی ہے، کل اس کی ضمانت ہوگی، یعنی ہمارا جو عدالتی نظام ہے وہ بھی اتنا زیادہ ناقص ہے کہ بڑے سے بڑا مجرم اور اگر جیلوں میں ہے تو اس کو اتنی VVIP سہولتیں موجود ہیں، کوئی اس کو سزا کا طریقہ کار نہیں ہے، تو ہم یہ جو 20 سال پچھلے گزرے ہیں کسی کو سزا ہی نہیں ملی، کسی کو بس پھلنے پھولنے کا موقع ملا ہے زیادہ۔ ایک کالر لے لیں پھر اس کے بعد انشاءاللہ بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم جناب، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد فاروق صاحب میں مامی کو جی مہربانی محمد یعقوب صاحب، بہت شکریہ۔ جناب آپ کو اور بیٹی کو ادب کے ساتھ سلام عرض کرتا ہوں، اور سب پاکستانیوں کو آزادی پاکستان کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، خیر مبارک، خاص کر رئیس صاحب کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں جن کے ذریعے سے ضرب ادب لگ کر
सर में गजब लग कर मुल्क में सुकून होने का चांस है। तो मैं दुआ करता हूँ कि हमें अपने गुलशन को गुलशन करके समझे और अपने पाकिस्तान की हिफाजत करे। हर आदमी का फर्ज है कि पाकिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान अपना घर समझकर इसकी हिफाजत करो, इसको संभाल कर रखे। ये एक अल्लाह ताला के बंदे हजरत कायदे-ए-आज़म ने हम लोगों को तोहफा दिया है और उनके तोहफा देने का मैं सब पाकिस्तानियों के सामने शुक्रिया अदा करता हूँ और दुआ करता हूँ कि अपने पाकिस्तान को संभाल कर रखें। और ये आजादी एक बहुत बड़ी नेमत है। इसी के साथ मैं जानना चाहता हूँ और आपका शुक्रिया और जनाब को अदब के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। पूरे पाकिस्तानियों को फिर से दोबारा मुबारकबाद पेश करता हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह जनाब। अल्लाह हाफिज, बहुत मेहरबानी। क्या ही बात है, मोहम्मद याकूब साहब हमारे बुजुर्ग हैं, लेकिन उनका जज्बा देखें कि वो अब भी आर्मी में भर्ती हो सकते हैं, वो किसी भी अंदाज में पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे सकते हैं। बात इन्होंने की कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की, तो कुछ चीज़ें जो हैं हमने उनसे भी हासिल नहीं की। उनके जो तरीक़ाकार था कि आपने वो पहला ही इजलास था काबीना का, पाकिस्तान बन गया, पहला ही इजलास था, तो एक चपरासी ने उनसे पूछा कि अब कैबिनेट मेंबर आ रहे हैं तो जिना साहब क्या उनकी खिदमत करनी है, उसको उनको चाय के साथ क्या क्या देना है, बिस्किट देने हैं या खाना खिलाना, क्या करना है। तो कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि आपने चाय भी नहीं देनी, उनसे कहना है कि चाय भी आप घर से पी के आए, पाकिस्तान के कौमी खजाने से चाय भी बारे में नहीं है। तो ये अब हम आए दिन कौमी असम्बली में देखते हैं कि हमारे जो MNAs हैं उनके फंड्स बढ़ रहे हैं, अलाउंसेस बढ़ रहे हैं, TADA, एक कौमी असम्बली का इजलास हो तो लाखों रुपया उस पर वक्फ हो जाता है, कानून एक नहीं बनाया पाकिस्तान के मफाद में। तो ऐसा जो अभी हमसे दूर नहीं हुआ, 60-70 साल पहले की ये बात है और हमारी रहनुमा कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह है। और देखें जो एक गम मनाने का एक अंदाज है, 21 रमज़ानुल मुबारक मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन है, लॉर्ड माउंटबेटन के साथ उनकी मीटिंग थी, तो उन्होंने वो मीटिंग जो है वो मौखर कर दी, कैंसिल कर दी कि आज शहादत का दिन है, कोई भी ऐसा काम मैं नहीं सर अंजाम दूंगा। तो यहाँ पर देखा हमने ईवान सदर में 10 मुहर्रम को ताइफे भी नचते देखे हैं, चीन के सदर आए हैं तो वहाँ पर रक्स भी होते देखे हैं। तो पाकिस्तान ने बहुत बड़ी बड़ी गलतियाँ की हैं और अगर हमने कदर नहीं की आज़ादी की, अपने उन रहनुमाओं की जिनकी तस्वीर हम तो लगाते हैं, नोटों के ऊपर लगा दी है लेकिन कदर नहीं की, या हमने अपने दफातर में लगा दिए लेकिन उनके जो पैगामात हैं फिर हमने उनको भुला दिया है। ज़ियारत रेजिडेंसी की हाल देख लिए कि आज नवाज शरीफ साहब वहाँ पे गए, लेकिन मौका क्यों आया कि वहाँ पर किस तकरीबकार की हिम्मत ही क्यों हुई कि वहाँ पे जाने की जरूरत करता वो। जी अब देखिए ये इस पे बात हुई कि किस तरह से माइग्रेशंस करके लोग वहाँ से आए। बहुत कुर्बानियाँ। मेरी वालदा जब मैं छोटी होती तो अक्सर बताया करती थी, ये 14 अगस्त की जब बात आती थी तो बताती थी किस तरह से कि हम बहुत टीनेजर थे जब हम वहाँ से माइग्रेट करके पाकिस्तान आए हैं। तो जो तकलीफ़ें बताती हैं तो हम सोच के हैरान होते हैं कि कितनी तकलीफ़ें उठाई हैं, किस तरह ट्रेनों में कितना अपना घर बार हर चीज़ वहाँ से छोड़ कर अपनी जायदादें छोड़ दी, सब छोड़ दिया, मतलब कितनी तकलीफ़ें उठाई इस आज़ादी के लिए। और फिर यहाँ आई और फिर यहाँ आके भी फौरी वो आसाइशें मौसर नहीं थी, वो यहाँ पर भी तकलीफ़ें पाकिस्तान में उठाई हैं उन्होंने, तो दोबारा से ये अपने आप को बनाना शुरू करा। तो ये सही बात है कि जो हमारे बुज़ुर्ग थे वो जानते हैं कि कितनी तकलीफ़ के बाद ये पाकिस्तान बना, लेकिन जिन्हों को कहते हैं ना पक्का पकाया सामने मिल जाए तो उनको उसकी कदर नहीं होती है। बस बहुत जो एक सिलसिला रहा कि हमारा जो एक तो आज़ादी की हमने कदर नहीं की और हमने जो भी हमें हुक्मरान मिले हैं इस हवाले से उन्होंने भी अपने इक़्तिदार के हवाले से उन्होंने वो जिम्मेदारियाँ अदा नहीं की कि ठीक है जी उनको इक़्तिदार मिला, इक़्तिदार या आपको एक मनसब एक मुल्क के आप वज़ीर आज़म या सदर बन जाते हैं किसी भी तरीके से, तो फिर आपको चाहिए कि अब उसमें उससे बढ़ के और आपकी हवस क्या हो सकती है या लालच फिर भी अगर आपकी रहे या आपको तमा रहे कि अब इतनी दौलत मिली है अब इससे भी बढ़ के दौलत मिले। आज नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ लोग क्यों निकले हुए हैं कि अगर वो तीसरी बार आए थे तो उनको थोड़ा सा इसकी कदर करनी चाहिए थी, एहसास करना चाहिए था कि 2 बार तो मुझे हटा दिया गया, मुल्क से निकाल दिया गया, उसकी वजूहात है, तो अब जो मैं आया हूं तो मैं कुछ कदर करूं और इस हवाले से आवाम की खिदमत करूं। अब ऐसे ऐसे मंसूबे उन्होंने शुरू कर दिए हैं या ऐसे ऐसे अरबों रुपए वहां पर वक्फ कर दिए कि जिसका अभी फिलहाल ज़रूरत नहीं थी, कोई मसरफ नहीं था, फिलहाल कोई फ़ायदा नहीं था। कि यहाँ पर अब वेस्ट में या इंग्लैंड में हम देख रहे हैं मेट्रो ट्रेनें, तो अगर यहाँ की आवाम को रोटी नहीं मिल रही तो पहले ये इन्होंने रोटी पहले लोगों को दी है, पहले भूखों को या बेरोजगारों को अलाउंसेस दिए, बाद में मेट्रो ट्रेनें या मोटरवेज यहाँ के बने।
یہ نہیں کہ پہلے میٹرو ٹرینیں بن گئی ہیں, لوگ بھوکے مر رہے ہیں, لوڈ شیڈنگ ہے اور کوئی آسمان کے نیچے بیٹھے ہوئے اور وہ تو کیا کہاں سفر کریں گے, کیا کریں گے. تو وہ سٹیپ بائی سٹیپ ہمیں کرنا چاہیے تھا, لیکن اپنا مفاد دیکھا کہ جہاں سے ہم نے پیسہ بنا سکنا ہے وہی پروجیکٹ شروع کیے ہیں, اور پھر دوسرے پہ اعتبار نہیں ہے یا بس اپنے ہی خاندان. یہ تو بالکل ایسی حکومت چل رہی ہے, بالکل اپنے بھائی بندوں کے, جی ہاں اپنے بھائی ہیں, وزیر اعلیٰ ہیں, اور پھر دیگر جو رفقا کار ہیں, رشتہ دار, ان کے پاس چابیاں ہیں خزانوں کی, تو وہی پاکستان کی اس انداز میں خدمت کریں. تو اگر ایسے ملک, یہ تو ایک معجزہ ہے جو اس وقت 67 سال ہو گئے پاکستان کو چلتے ہوئے, لیکن یہ اب جھوٹ ہے, ابھی تک اگر ہم جاگیں گے نہیں تو یہ مسئلہ اسی طرح رہے گا. پاکستان اسلامی جمہوریہ نام لے کر انہوں نے اس کو اسلام سے تو کہیں دور دور اس کا بھی واسطہ نظر نہیں آتا ہے. کہ ایک بہت اچھے بھائی بتا رہے تھے کہ جس طرح حقیقت باتیں یہ چینلز پہ جس طرح کی یہ اوریانیت کو وہ کر رہے ہیں, بہت زیادہ پروموٹ کر رہے ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جو پڑوسی ملک کی جو فلمیں اور یہ چیزیں دیکھتے ہیں اس سے اثر انداز ہو کے وہ اپنے ملک میں بھی یہی چیز کرتے اور سمجھتے ہیں کہ یہی ہماری آزادی ہے, شاید یہی کام کرنا ہماری آزادی ہے. آزادی کا یہ مقصد نہیں ہے. آزادی کا مقصد یہ ہے کہ آپ آزاد رہ کے دوسروں کے حقوق کا خیال رکھیں, یہی آزادی ہے. جی کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی میں ایک بات عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ آپ نے بھی سنی ہوگی, ابھی آپ نے خود بھی ذکر کیا نواز شریف کے بارے میں. دیکھیے پنجاب حکومت کے جو وزیر قانون ہیں جی موجودہ, ان کے بارے میں ہمارا ایک نیوز چینل جو ہے وہ کافی کلپس دکھاتا رہا ہے. جی ابھی حال ہی میں کل سے شروع کیا انہوں نے, غالباً آپ کی بھی نظر سے گزرا ہوگا. جی اور اس کلپ کے اندر وزیر قانون ہیں یہ موجودہ, جن کو کہ باقاعدہ برائبری لیتے ہوئے دکھایا گیا ہے. صحیح ہے. اب آپ خود سوچیے اگر یہ ایویڈینس صحیح ہے کہ جس پہ کہ مطلب باقاعدہ انہوں نے جو دکھانے والے ہیں ان کے نزدیک تو یہ ہے کہ ان کے پاس اور بہت ساری کلپس ہیں دکھانے کو. اب آپ خود سوچیے کہ جب ہمارے وزیر قانون کرپشن کا یہ حال ہے, ٹھیک ہے, تو باقی جو حضرات جو سب اسی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں, ٹھیک ہے, ان سے آپ کیا بعید کریں گے کہ ان کو عوام کی تکالیف کا, ان کی مصیبتوں کا اور جو دوسری چیزیں ان کا احساس ہوگا. یہ جو کرپٹڈ ایلیمنٹ ہے پورے رائٹ تھرو یہ سب کانٹیننٹ میں کرپشن کا رونا ہندوستان میں بھی بہت ہوتے ہیں سیاستدان, لیکن یہ کہ خیر وہ جس طرح سے وہ چاہیں ٹھیک کریں, لیکن ہمارے ملک میں اس میں شک نہیں کہ کرپشن کا ایلیمنٹ جو ہے وہ اتنا گہری جڑیں پکڑ چکا ہے کہ بعض علماء تو ہمارے حضرات نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ اگر آپ کا کام نہیں ہو رہا اور آپ کو رشوت دینا پڑی جائے تو وہ جائز ہے. ٹھیک ہے, یعنی اس حد تک وہ ڈیولپ ہو گیا. اب آپ اندازہ کریں کہ اتنی گہری جو جڑیں ہیں ان کو نکال کے پھینکنا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. ایسے یہ کہ جیسے کسی انسان کو آپ کہیں کہ تم شیطان سے فرشتے بن جاؤ, تو یہ کوئی مطلب معمولی بات نہیں, اس کے لیے بہت کوشش کرنی ہے. بہرحال مجھے یہ پوائنٹ تھا خاص طور سے بتانا چاہتا تھا گجرات میں اگر وہ نہیں دیکھا ہے تو وہ ضرور دیکھیں تاکہ ان کی بھی آنکھیں کھل جائیں کہ جو قانون کے رکھوالے ہیں جب جس کھیت کی بال اس کو کھا رہی ہے اس کھیت کی رکھوالی کون کرے گا. بالکل صحیح, بہت شکریہ اظہر صاحب, بالکل صحیح. فوٹیجز آ گئی, آپ نے بہت سے ایسے سیاستدانوں کی وہ پرانی فوٹیج ان کے سامنے دکھائی جاتی ہے کہ بھائی آپ نے پچھلے سال ایسا کہا تھا, 2 سال پہلے آپ کا سٹانس یہ تھا. تو اب اتنی بےحسی یا وہ کیا اس سے بھی بڑا ورڈ ہے نہیں بولیں گے, اتنا وہ سب کچھ آ چکا ہے کہ اب سیاستدانوں کو یہ تمام فوٹیج دیکھنے کے باوجود, اور اب جو جج ہیں جن کے پاس ایک ساری فوٹیج پہنچ جاتی ہے, سارے حقائق پہنچ جاتے ہیں, اور پھر بھی ایک بندے کو ضمانت پہ رہا کر دیا جاتا ہے, یا جو جس کو پھانسی دینی ہے پھانسی نہیں دے رہے کہ ابھی بھی ان کے پاس شاید شواہد کی کمی ہے. تو پھر اس میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کو اب بھی ایک حقیقی معنوں میں کتنا صحیح طور پہ ایک پختہ کام کرنا پڑے گا. جیسے ہمارے اظہر صاحب نے فرمایا کہ ایک ایسا ہی ہے کہ شیطان کو پھر انسان بنانا ہے, ایسے ہمارے سیاستدان ہیں. تو اچھی بات ہے کہ بجائے کتنی محنت کریں کہ شیطان کو انسان بنائیں, جو انسان ہیں انہی کو آگے اقتدار دے دیں, شیطانوں سے ویسے چھٹکارا حاصل کر لیں, ان سے کہیں بحر عرب میں دھکیل دیں, یا جہاں وہ جاتے رہتے ہیں ان کو جانے دیں کہ بھائی جدہ چلے جائیں, لندن چلے جائیں. تو انتظار کریں کہ شاید کوئی انسان آ جائے. بریک کا وقت ہو چکا ہے ناظرین, بریک کے بعد آپ کی کالز کے ساتھ واپس آتے ہیں.